बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, आज एक बड़ा जलसा हुआ सवाबी में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने केपीके के अंदर जो जलसे किए उसके अंदर से एक जलसा, बड़ा इंपॉर्टेंट जलसा आज था। नवंबर 9 के जलसे में अगला लाहे अमल अनाउंस करना था और उस अगले लाहे अमल से पता चलना था कि स्ट्रीट पर जो प्रॉपर मुहिम चलाई जाएगी वो किस तरीके से आगे जाएगी, उसकी बात तो करेंगे। लेकिन लीडरशिप ने आज के इस जलसे में क्या कहा, जरा सुने। आज का ये अवामी जरगा इस हुकूमत के चोर मैंडेट के खिलाफ, इनके 26वीं तरामीम के खिलाफ एक रेफरेंडम में आज हमने यहाँ जरगा करना है। जरगा ये करना है कि क्या हमने यहाँ इंसानों की तरह जिंदगी गुजारनी है या जानवरों की। आपने तैयारी करनी है कि जो पैगाम वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने इमरान खान साहब का देना है उस पे हमने अमल करना है। अब जिस पैगाम के बारे में उमर अयूब साहब बात कर रहे थे, इसके बारे में बड़ी हाइप डेवलप थी कि अली अमीन गंडापुर एक ऐसा पैगाम देंगे कि जिसके बाद बाकायदा सड़कों के ऊपर मुहिम शुरू हो जाएगी और बानी तहरीक इंसाफ चंद ही हफ्तों में जेल से बाहर आ जाएंगे, रिहा हो जाएंगे और अपने वर्कर्स के साथ उनका एक बार फिर जो है वो रीयूनियन होगी। लेकिन पैगाम सुने और पैगाम में अगर कोई ऐसी चीज मिले तो प्लीज डू लेट अस नो एज वेल। लेकिन ये पैगाम सुने पहले। चाहे जान भी चली जाए, अब इमरान खान को रिहा करके ही हम दम लेंगे। सारे सुन लो, मैं आपको इमरान खान का पैगाम दे रहा हूँ कि इमरान खान ने हुक्म दिया है कि नवंबर के महीने में इमरान खान हमें कॉल देने वाला है। यही नवंबर का महीना है, इसमें इमरान खान कॉल देगा और वो कॉल क्या होगी? वो कॉल ये होगी कि हम जब घरों से निकलेंगे तो अपने घर वालों को बता के निकलेंगे कि अगर हमारी मैयत ना आए तो हमारे जनाजे पढ़ लेना। हम तब तक वापस नहीं आएंगे जब तक हम इमरान खान को रिहा नहीं कराएंगे। अब बिल्कुल यही बात कल परसों इससे पहले अली अमीन गंडापुर साहब करते रहे कि अब हम जब निकलेंगे तो सर पर कफन बांध कर निकलेंगे और अब की बार रिहाई करवा कर आएंगे, अपने घर वालों को बता दो। तो क्या आज के पैगाम में, इस जलसे के पैगाम में और इससे पहले वाले पैगाम में कोई फर्क नहीं होना चाहिए था? बाकायदा लाहे अमल की जो बात की जा रही थी वो लाहे अमल किधर था? बहरहाल शेख वकास ने आज बड़ी इंपॉर्टेंट बात की। शेख वकास अकरम साहब ने कहा है कि ये वाला जो मामला है, ये वाला जो एहतजाज है, ये जो मुहिम है, ये किसी इदारे के खिलाफ नहीं है। इससे पहले इदारे के कुछ अफसरान के बारे में बात की जाती थी, वो बात नहीं है, ये किसी इदारे के खिलाफ नहीं है। सुने जरा। खान साहब का आज बयान आया है और खान साहब ने कहा है कि हमारा एहतजाज किसी इदारे के खिलाफ नहीं है। अच्छा, एक तरफ ये बात, दूसरी तरफ एक और इंपॉर्टेंट बात कर दी कि बाकायदा मुनज्जम साजिश हो रही है कि लीडरान को वर्कर से दूर किया जाए, दरारें पैदा की जाएं। वो भी सुने। आजकल एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडे के तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर और उसकी क़यादत के अंदर फासला पैदा करने की कोशिश की जा रही है। और जो लोग टीवी पे ये बोलते हैं, अखबारों में ये बयान करते हैं, अपने जलसों में ये बात करते हैं, उनके चेहरे पहचानो, ये इमरान खान के दुश्मन हैं। अब ये वर्कर्स और लीडरशिप के अंदर दरारें कौन पैदा करने की कोशिश कर रहा है? इस तरफ तो बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी बहन अलीमा खान साहिबा ने भी इशारा किया था। इसमें कोई और बात नहीं कर रहा, बल्कि इमरान खान साहब के अपने खानदान वाले बात कर रहे हैं। इमरान खान को गौर से सुन लें। ये जो हम बातें सुन रहे हैं, इमरान खान निकल रहे हैं, मुझे नहीं समझ आती कि ये आपका ख्याल है जो जुल्म हो रहा है सड़कों पे, ये इमरान खान को निकालने के लिए हो रहा है? इमरान खान को इनका कोई इरादा नहीं निकालने का। ये जो सारा दिन हम सुनते हैं जी कल निकलने हैं, खुशखबरी आ रही है, ये सारा कुछ बंद होना चाहिए। हमारे लोगों को ये डिसइंफॉर्मेशन फीड कर रहे हैं। अब बहुत सारे लोग ये सोच रहे थे कि अली अमीन गंडापुर साहब ने वो पैगाम क्यों नहीं दिया जो इमरान खान साहब का था, या वो लाहे अमल क्यों नहीं दिया जो इमरान खान साहब का था। तो ख्वाजा आसिफ साहब की अपनी थियरी है इस हवाले से, वो थियरी भी सुन लें। 200% कॉम्प्रोमाइज्ड है, उसको पता है, बिल्कुल पता है, बल्कि उसकी मर्जी से कॉम्प्रोमाइज्ड है। मैं अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाहता, जरा ज्यादा एक्सप्रेसिव हो जाएगा मेरी स्टेटमेंट जो है, लेकिन वो उसकी मर्जी से कॉम्प्रोमाइज है। ये सारी 2 नंबरी जो है गंडापुर जो है इमरान खान की मर्जी से कर रहा है। ये सारा जो है स्मोक स्क्रीन है, ये सब कुछ स्मोक स्क्रीन है। अच्छा, एक तरफ ये बात चल रही है और केपीके के अंदर हालात भी खराब हो रहे हैं, जिसकी तरफ बार बार गवर्नर केपीके इशारा भी कर रहे हैं। वो कहते हैं आकर मिलकर बैठे, वफाक से बात करें, केपीके के अवाम की बेहतरी की बात करें। तो दूसरी तरफ एक और बात चल रही है, जेयूआई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब के माबैन मुलाकातों की चहमगोइयां
اپنے عروج پر پہنچ چکی ہیں شہر اقتدار کے اندر. زبان زد عام ہے کہ اب JUI یعنی عمران خان صاحب سے جو ملاقات کی باتیں چل رہی ہیں بہت جلد ملاقات کرنے والی ہے, اور اس کے اندر کچھ لوگوں کو نامزد بھی کر دیا گیا. اب کون سے لوگوں کو نامزد کیا گیا اس کے بارے میں تو بعد میں بتاؤں گی, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے خورشید شاہ صاحب کہتے ہیں کہ ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے. پاکستان ایک پارٹی اب نہیں چلا سکتی, اب سارے سیاستدانوں کو بیٹھنا پڑے گا. میں ان میں عمران کو بھی سمجھتا ہوں, تو اس کو بیٹھنا چاہیے, ووٹ اس کو ملتے ہیں, پرائم منسٹر بننا. سننے میں آیا ہے مولانا فضل الرحمان عمران خان سے ملنے جیل جا رہے ہیں. وہ جائے, ہم خود بندوبست کریں گے. کم سے کم مولانا صاحب کے ساتھ عمران خان کی تفریح تو آ جائے گی. جس سیاستدان کے اوپر عمران خان تقریر کرتا تھا شروع, ختم بھی ادھر ہی کرتا تھا. وہ کیا کہتا تھا میں نہیں کہوں. اسی حوالے سے ڈسکشن کے لیے ہمارے ساتھ مہمانان جو موجود ہیں میں ان کا تعارف کرواؤں گی. شرجیل نام ایمن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, صوبائی وزیر اطلاعات ہیں سندھ کے. بہت شکریہ شرجیل صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. سینیٹر کامران مرتضی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, JUI کے سینئر رہنما ہے. بہت شکریہ سین صاحب, آپ نے بھی جوائن کیا. تیمور سلیم جھگڑا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما. تھینک یو ویری مچ جھگڑا صاحب, آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا. شرجیل صاحب, سب سے پہلے آپ کی طرف ہی آؤں گی. کیا پاکستان پیپلز پارٹی فیسیلیٹیشن کے لیے تیار ہے اگر JUI اور PTI کے درمیان کوئی ملاقات ہوتی ہے تو؟ شرجیل نام ایمن صاحب. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. شرجیل صاحب, کیا پیپلز پارٹی اگر JUI اور PTI کے بانی عمران خان صاحب میں کوئی ملاقات کی بات آگے بڑھتی ہے, کوئی یہ معاملات آگے بڑھتے ہیں, تو پیپلز پارٹی فیسیلیٹیٹ کرے گی, سپورٹ کرے گی اس ملاقات کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی شکریہ. جی میری علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور یہ ایک نیا کانسیپٹ آپ کے شو میں سن رہا ہوں. لیکن یہ ہے کہ اگر وہ PTI ایک الگ پارٹی ہے, JUI الگ پارٹی ہے, اگر وہ خود آپس میں ملنا چاہتے ہیں, کوئی بات چیت کرنا چاہتے ہیں, تو یہ ان کا اپنا پروگیٹو ہے. اور اس میں میرے خیال سے کہ ہمیں نہ ہی ہمیں اس کا علم ہے, اور ہم فیسیلیٹیٹ کر بھی نہیں سکتے, کیونکہ ہم گورنمنٹ میں نہیں ہے. فیڈرل گورنمنٹ میں جو ہے وہ PMLN ہے. اگر کوئی ملاقات ہوگی کسی اڈیالہ جیل میں یا کہیں پہ بھی, تو وہی فیسیلیٹ کر سکتے ہیں. پیپلز پارٹی کا اس میں کسی قسم کا کوئی رول یا منصب بنتی نہیں ہے. سو شرجیل صاحب, جو خورشید شاہ صاحب فرما رہے ہیں کہ اگر اس طرح کی ملاقات ہوتی ہے تو ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے, آپ اس بات کو رد کر رہے ہیں؟ دیکھیے جی, مجھے نہیں پتا کہ شاہ صاحب نے کس کانسیپٹ میں بات کی, ہو سکتا ہے کہ ان کا مقصد کچھ اور ہو, بٹ پرسنلی مجھے اس کا کوئی کسی قسم کا کوئی علم نہیں ہے کہ جی اس طرح کی کوئی پیپلز پارٹی کے پاس اس طرح کا کوئی کانسیپٹ آیا بھی ہے. کچھ ذاتی طور پر کوئی رائے دی ہوگی تو ڈیفینیٹلی وہ اس کا ان کا مقصد کچھ اور ہو, لیکن میرے علم میں کوئی چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے. ویسے شرجیل صاحب, آپ نے کہا ہم حکومت کا حصہ نہیں ہے, لیکن بات یہ بھی سچ ہے کہ حکومت آپ کے بغیر کھڑی بھی نہیں ہو سکتی ہے. شاید حکومت سے زیادہ اس ٹائم پر پاورفل آپ ہیں. 26 امینڈمنٹ میں بھی سب سے زیادہ ایکٹیو پیپلز پارٹی نظر آئی تھی, اور پیپلز پارٹی کے بغیر شاید یہ امینڈمنٹ پاس بھی نہ ہو سکتی, مولانا صاحب کو اس طرح سے منایا بھی نہ جا سکتا. تو اگر منانے کی بات ہے تو پیپلز پارٹی منائے گی؟ دیکھیے جی, وہ بالکل الگ کانسیپٹ ہے. جہاں پہ آپ نے بات کی 26 امینڈمنٹ, یس وہ ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی میں ہم نے سائن کیا ہوا ہے, اور اسی کی وجہ سے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب زیادہ آپ کو ایکٹیو نظر آئے, اور ان کی خواہش بھی یہ تھی چیئرمین صاحب کی کہ جی یہ امینڈمنٹ آئے اور کانسٹیٹیوشنل کورٹس بنے, اور اس میں کافی حد تک وہ کامیاب بھی ہوئے. لیکن اس کا قطع نظر یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم حکومت کا حصہ ہیں. ہاں حکومت ہمارے بغیر چل نہیں سکتی, وہ ایک الگ بات ہے, لیکن ہم نے حکومت کو سہارا اسی لیے دیا تھا پیپلز پارٹی نے, تاکہ ہم چاہتے تھے کہ سسٹم آگے چل سکے, ڈیموکریسی آگے چل سکے. یہ نہ ہو کہ PMLN کے پاس نمبرز پورے نہ ہوں اور کسی بھی پارٹی کے پاس نمبرز پورے نہ ہوں, اور کل کو جو ہے وہ پھر پارلیمنٹ ہی نہ چل سکے, اور پھر جو ہے وہ پھر ہم دوبارہ انتخابات کی طرف جائیں, اور پھر انتخابات جس طرح پہلے 8 ماہ ڈیلے ہوئے, پتا چلے کہ پھر 8 سال ڈیلے ہوں. اسی لیے پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ انکنڈیشنل سپورٹ کیے, کوئی کنڈیشن اس میں نہیں رکھی تھی. گاٹ یور پوائنٹ شرجیل صاحب. میں ذرا کامران مرتضی صاحب سے بھی کنفرم کر لوں. کامران صاحب, یہ جو باتیں چل رہی ہیں بانی پاکستان تحریک انصاف سے JUI کی ملاقات, مولانا فضل الرحمان صاحب کو آفر کی گئی کہ آپ جیل میں جا کر ملاقات کریں, اور اس کے بعد انہوں نے آپ کو نامزد کیا. اب یہ خبریں چل رہی ہیں, ذرا اس کی تصدیق یا تردید کر دیجیے گا سین صاحب. نہیں, مولانا صاحب کے لیے کبھی بھی نہیں کہا گیا کہ وہ مولانا صاحب جا کے جیل میں ملاقات کریں. مولانا صاحب تو ویسے ہم خود اگر ایسی کوئی بات آئے گی تو ہم خود بھی اپوز کریں گے کہ مولانا صاحب کا جو ہے یہ منصب نہیں ہے. باقی گپ شپ میں یہ بات کسی دوسرے تیسرے درجے کی قیادت میں جو ہے یہ بات گپ شپ تھی, اور وہ گپ شپ جو ہے نا وہ اتنی وہ کیری ہو گئی کہ اس کو جو ہے نا وہ مولانا تک جو ہے نا وہ کہہ دیا گیا کہ وہ جا رہے ہیں. وہ جہاں پہ گپ شپ تھی اور جیسی گپ شپ تھی وہ مولانا کے علم میں آ چکی ہے, مولانا کو پہنچا دی گئی تھی.
اور پھر مولانا جو ہے وہ اس کے اوپر انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا تھا ماسوائے اس کے کہ کوئی فوکل پرسن اگر کوئی ہو ان کا تو ہم کو پتہ ہو کہ بات جو ہے اس میں کوئی وزن ہے یا وزن نہیں ہے. کوئی دوست تو ہمیں جو نا برا کہتے ہیں, کوئی دوست ہمیں اچھا کہتے ہیں, تو ہم کو ابھی تک یہ اندازہ نہیں ہے کہ ہم برے ہیں کہ اچھے ہیں. یہ کون سے دوستوں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں سینیٹر صاحب؟ کون سے دوست آپ کو اچھا کہتے ہیں, کون سے دوست برا کہتے ہیں؟ میں خالی ایک دوست کے علاوہ باقی سارے دوست جو ہے نا وہ تو باقی تو ٹھیک ہے, اچھا ہی کہتے ہیں, مگر ایک دوست کو شاید کوئی پرابلم ہے. تو وہ کن دوست کو سینیٹر صاحب؟ آپ علی امین گنڈا پور صاحب کی طرف اشارہ تو نہیں کر رہے؟ وہی دو, ہم تو ان کو اپنا دوست کہتے ہیں. اچھا چلیں سین صاحب, I'm sorry I'm cutting you short. برا کہیں. آپ نے میرے سے لاسٹ پروگرام میں ایک کمٹمنٹ کیا تھا اور آپ کے سامنے میں نے علی امین گنڈا پور صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ چلائی تھی جس کے اندر انہوں نے کہا تھا مولانا فضل الرحمان صاحب فارم 47 کی پیداوار ہیں, ان کے تو اپنے ووٹ کوئی نہیں ہے, وہ اپنے حلقے سے جیت کر نہیں آئے ہیں. تو آپ نے مولانا صاحب سے کہا تھا کہ میں ڈسکس کروں گا, آپ نے مولانا صاحب سے ڈسکس کیا, اس کے بعد ان کا کوئی ریاکشن آیا؟ مولانا صاحب نے کہا کہ جو ڈسکشن کے قابل نہ ہو میں اس کو ڈسکس بھی نہیں کرتا. یہ سی ایم کے پی کے بارے میں مولانا صاحب نے کہا ہے؟ میں نے بات کر دی. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ کو نامزد کیا گیا ہے ملاقات کے لیے عمران خان صاحب سے, یہ بھی بتا دیجئے گا کنفرم. ملاقات کی کوئی بات میچور ہی نہیں ہوئی ہے, یہ گپ شپ والی بات تھی, گپ شپ تھی کچھ لوگوں کی آپس میں, اور وہ بات ظاہر ہے کہ جو بھی سیاسی باتیں ہوتی ہیں وہ پارٹی لیڈرشپ تک پہنچانی ضروری ہوتی ہیں. تو وہ کنوے کر دی گئی تھی کیونکہ وہ سنجیدہ گپ شپ بھی ہو سکتی ہے اور غیر سنجیدہ بات بھی ہو سکتی ہے. سو ابھی ابتدائی عشق خیر ہوتا ہے کیا والی سچویشن ہے سینیٹر صاحب, یا آگے رائپ ہو سکتی ہے یہ والی بات؟ انلیس کہ ہم کو پتا ہو کہ یہ جو بات ہے, یہ جو گپ شپ ہے کسی فوکل پرسن کے منہ سے آئی ہے, اس میں کوئی سنجیدگی ہے, تو اس وقت پارٹی کے اندر جو ہے نا پارٹی اس پہ غور کرنے کے لیے بھی تیار نہیں. کنسیڈر کیا تھا رائٹلی ہم نے, مگر مزید جو ہے نا پارٹی کے ادارے اس پہ غور کرنے کے لیے اس وقت تک تیار نہیں ہوں گے جب تک کوئی کسی جو ہے نا کسی فوکل پرسن کے منہ سے نہ آئے. فرض کرے کہ ابھی گنڈا پور صاحب جو بھی کہہ دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کو کنسیڈر کر لیں, اس تو نہیں ہوتا نا, اس کو ہم اگنور کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, پتہ نہیں کس موڈ میں جو کہتے ہیں کہنے دو. ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ بھی بتا دیجئے گا سینیٹر صاحب کہ مولانا صاحب اس ٹائم کے لندن جانے کی کچھ باتیں چل رہی ہیں کہ وہ کسی نجی دورے پر لندن جائیں گے. کیا وہ نجی دورہ, کیونکہ ٹائم بڑا سائملٹینیسلی چل رہا ہے, ایک طرف میاں نواز شریف صاحب لندن کی طرف ہیں, دوسری طرف مریم نواز صاحبہ کے جانے کی بات ہے, کچھ وہاں بھی سیاسی ملاقاتیں ہوں گی یا نہیں؟ نہیں, مریم نواز اور میاں صاحب جو ہے وہ تو جنیوا میں ہے, وہ تو لندن میں نہیں ہے. لندن میں جائیں گے لندن میں جو ہے نا, ایک تو مولانا نے ہاں پتہ نہیں اس وقت تک مولانا واپس آگے ہوں گے, 17 کو واپس آ جانا ہے مولانا نے. تو ایک تو انہوں نے 2-4 دن ریسٹ لینا تھا, وہ ریسٹ لے لیا. پھر اس کے بعد ہماری وہاں پہ اپنی تنظیم ہے, آج سے میرے خیال ہے پولیٹیکل ایکٹیویٹیز شروع ہو گئی ہوں گی وہاں پہ انگلینڈ میں. تو وہ اپنے جو تنظیم ہے ہماری وہاں کی, ان کے ساتھ ملاقاتیں, ان کے جلسے, ان کی تقریبات, وہ سارا کچھ وہ کریں گے. ہوگا انشاءاللہ. رائٹ سین صاحب, میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. تیمور جھگڑا صاحب, ایک تو یہ ایک دوست جن کی بات کر رہے ہیں سینیٹر صاحب, علی امین گنڈا پور صاحب, وہ بار بار ایک طرف آپ ان کو اتحادی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں جے یو آئی کو, وہ بار بار ان کی طرف تنقید کے جو ہے وہ نشتر برسائی چلے جاتے ہیں. دوسرا توقع آج یہ تھی کہ عمران خان صاحب نے جو علی امین گنڈا پور صاحب سے بات کی, ان کو اگلے لاہے عمل کے بارے میں بتایا, وہ لاہے عمل اناؤنس کریں گے. کدھر تھا وہ لاہے عمل؟ یہ والی بات تو علی امین گنڈا پور صاحب پہلے ہی کہہ چکے ہیں جو آج ثوابی جلسے میں انہوں نے کہی ہے. جی اریکا, آپ تھوڑی سی تو پہلے میں کہوں گا تھوڑی سی آپ شرارت کرنے کی کوشش کر رہی ہیں, اور میرے خیال میں کامران صاحب نے اس کو بڑا اچھا ڈیل کیا. میں معصوم, میں کیوں شرارت کروں, میں تو سوال کر رہی ہوں صرف جھگڑا صاحب. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ شاید مولانا فضل الرحمان اور علی امین گنڈا پور کی شاید بیچ میں تھوڑی سی لوکل پالیٹکس آ جاتی ہے, لیکن جہاں پہ فی الحال جو پارٹی پوزیشن ہے وہ میرے خیال میں دونوں سائڈز پہ کلیئر ہے. یہ نہیں کہ جے یو آئی اور پی ٹی آئی کے لیے ساتھ کام کرنا چیلنج نہیں ہے, کیونکہ خیبر پختونخوا میں تو یہ دو واحد بڑی پولیٹیکل فورسز ہیں. اور لیکن یہ ضرور ہے کہ فی الحال جو پاکستان کے لیے چیلنج ہے کہ ہم اپنے آئین کو, قانون کو جو یرغمال ہوا ہے اس کو کسی طریقے سے ریسٹور کریں, تو اس کے لیے صرف جے یو آئی کو اور ہمیں نہیں, ساری ڈیموکریٹک فورسز کو ساتھ میں کام کرنا پڑے گا. اب مجھے یہ بتا دیں, فار ایگزامپل شرجیل میمن صاحب جو ہے وہ کہہ رہے تھے
کہ اگر ہم یہ بل پاس نہ کرتے تو اگلے الیکشن 8 سال بعد ہوتے. اس کا مطلب کیا ہے؟ کیوں 8 سال بعد ہوتے؟ آپ بتائیں نا. وہ ارادہ تو آپ سے جوڑا جاتا ہے نا جھگڑا صاحب, پھر اشاروں میں بات کیوں کر رہے ہیں؟ جہاں تک دوسری بات ہے پلان کی, انشاءاللہ جو ہے وہ میرے خیال میں آپ کا اشارہ اس طرف ہوگا کہ تاریخ کوئی انہوں نے نیکسٹ سٹیپ کی کیوں نہیں دی. پورا لاہے عمل کہا تھا کہ لاہے عمل پراپر وہ دیں گے. جی دیکھیں, چونکہ ہماری اس کے بعد میٹنگ کوئی ہوئی نہیں ہے, آبویسلی عمران خان کے ساتھ علی امین کی ملاقات 1 to 1 ہوئی تھی, اتنا میں ضرور کہہ دوں گا. یہ جو سٹرگل ہے ہمارا, یہ عمران خان کے لیے اور پاکستان کی جمہوری نظام کے لیے, اس کے لیے پیچھے نہیں ہٹنا. We've burnt our boats for this. کشتیاں ہم نے اس کے لیے جلا دی ہیں. آسان سٹرگل نہیں ہے. آسان اگر ہوتا تو اس کے لیے پورا آئین, قانون, سپریم کورٹ, الیکشن ریزلٹس, پتہ نہیں کیا کیا جو ہے وہ ڈسٹروائے نہ کیا جاتا نا. لیکن جھگڑا صاحب قطع کلامی کے لیے معذرت, سب سے زیادہ سنسیئر تو عمران خان صاحب سے ان کا خاندان ہوگا نا. علیمہ خان صاحبہ آپ لوگوں مطلب قیادت پر یہ ٹرسٹ نہیں کر رہی ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کو جیل سے باہر نکالنے کے لیے کچھ کر رہے ہیں. دوسری طرف شیخ وقاص صاحب کہتے ہیں کہ یہاں ورکرز اور لیڈرز کے درمیان دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جب اسلام آباد میں آئے تھے گنڈا پور صاحب تو کے پی کے ہاؤس چلے گئے تھے, ٹیئر گیس کھانے تو عام ورکر تھا نا, ادھر ایم این ایز بھی نہیں تھے اس ٹائم پہ, ایم پی ایز بھی نہیں تھے. وائی؟ جی نہیں, لیکن شیخ وقاص کا جو اشارہ تھا وہ علیمہ خان کی طرف تو نہیں تھا. اب میں 2-3 باتیں آپ نے کہی ہیں میرے خیال میں امپورٹنٹ ہیں. پہلے آپ عمران خان کی بہن کی بات لے لیں یا عمران خان کی وائف کی بات لے لیں, دیکھیں یہ بات تو مناسب ہے. انہوں نے جیل کھایا ہے, انہوں نے یہ دیکھا ہے کہ پاکستان کا جو لیجٹمیٹ لیڈر ہے 8 فروری کے الیکشن کے مناسبت سے وہ جیل میں ہے. All of us are struggling for him. لیکن یہ سوال تو کسی کا بھی بنتا ہے, ہمارے سپورٹرز کا بنتا ہے, ہم سے کر رہے ہیں کہ کیا ہم وہ سب کچھ کر رہے ہیں جو ہم کر سکتے ہیں یا نہیں. ٹھیک ہے, سوال یہ بنتا. آپ کا جواب کیا ہے, ہاں یا نہیں؟ نہیں بالکل. دیکھیں اوور آل جب آپ یہ کانٹیکسٹ لے لینا, ایک ٹرم میں نے یہ نئی جنریشن سے سیکھی ہے, گیس لائٹنگ. یہ جو کہا جاتا ہے کہ میں اس دن سن رہا تھا کوئی کہہ رہا تھا کہ جی پارٹی شاہ محمود صاحب کا نام نہیں لیتی, شاہ محمود صاحب کی بڑی قربانی ہے. کوئی جو ہے وہ یہ اس چیز پہ بات کرتا ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ ڈیٹ جو ہے وہ کیوں نہیں تھی. آپ یہ ریئلائز کر رہے ہیں کہ ہم 2-2.5 سال سے کیا فیس کر رہے ہیں؟ چلیں جو فیس کر رہے ہیں میں اس کی بات کرتی ہوں. جھگڑا صاحب میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. شرجیل صاحب ایک طرف تو ایک وہ 8 سال والی بات کی کلیریفیکیشن چاہ رہے ہیں جھگڑا صاحب کہ ذرا کھل کے بات کریں کہ 8 سال کی کیا بات کر رہے ہیں. دوسرا یہ کہ وہ کہہ رہے ہیں جمہوریت کے خلاف چل رہی ہے یہ حکومت, وہ حکومت جو آپ کے بغیر چل نہیں سکتی. ذرا یہ بھی ڈیفائن کر دیجئے گا کہ ایک ایسی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ جمہوریت کی علم بردار ہے, جو کہ جس کے بھٹو کے بارے میں عمران خان صاحب بھی مثالیں دیا کرتے ہیں, کیا وہ جمہوریت کے خلاف چل رہی ہے اس ٹائم پر؟ دیکھیں جی, پہلے تو میں تیمور صاحب کی پہلی بات کو تھوڑا انہوں نے شاید سنا نہیں. میں نے یہ کہا کہ جب الیکشن ہوئے تھے اور ہم نے جب کہا کہ جی اگر ہم اس وقت کسی بھی پارٹی کا ساتھ نہ دیتے تو کوئی پارٹی اسمبلی میں اپنا نمبرز پورے نہیں کر سکتی تھی, تو پھر دوبارہ یہ اسمبلی ٹوٹتی اور الیکشن دوبارہ ہوتے. اور پھر جس طرح پہلے 8 ماہ الیکشن میں لگ گئے کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں, تو ایک ہو سکتا ہے کہ اس سے زیادہ ٹائم بھی لگ سکتا تھا, تو 8 سال بھی ہو سکتے تھے, ہو سکتا ہے کہ 4 سال میں ہوتے یا کبھی بھی ہو سکتے. پہلی بات یہ. دوسری بات جو میں بات کہتا ہوں کہ اس وقت بھی ہم نے یہ آپشن دیا تھا, اور ہم نے ان کو جب 8 فروری کے انتخابات ہوئے تھے پیپلز پارٹی کی سی سی میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ ہم پی ٹی آئی سے اور پی ایم ایل این دونوں سے بات کریں گے. اس وقت ان کی جو میچور جماعت تھی وہ اس وقت گئے ان کے بانی کے پاس, اور بانی نے میسج ان کا یہ دیا کہ ہم نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں اور نہ ہی ہم پی ایم ایل این کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنا چاہ رہے ہیں. تو اس وقت بھی وہ جو سریا تھا گردن میں, وہ اسی وقت بھی اس طرح ہی تھا, وہ چاہ رہے تھے کہ ہم کسی سے بات نہیں کریں گے اور ہم بات چیت نہیں کریں. تب پیپلز پارٹی کے پاس اور کوئی آپشن نہیں بچا. پھر ہم نے کہا کہ جی ہم گورنمنٹ میں نہیں آئیں گے, لیکن ہم اسمبلیز کو چلانے کے لیے اور سسٹم کی کو کنٹینیوشن کے لیے ہم جو ہے وہ پی ایم ایل این کو سپورٹ کرتے ہیں کہ وہ بھلے گورنمنٹ بنائے. جو دوسرا سوال تھا جو آپ نے ابھی کیا کہ جی کہ جمہوری دور نہیں چل رہا اور جو ہے
लोग जो जुल्म और उसकी दास्तानों की बात की जा रही है, जब इमरान खान साहब 2018 में जिस तरीके से एक RTS बिठा के एक इंतखाबात का हिस्सा बने और फिर जिस तरीके से मेंबरान को जहाज़ों में भर भर के गले में पट्टे डाले गए और उनकी वफादारियां तब्दील की गई, तब भी PTI के पास उस सारे धांधली के बावजूद, RTS बिठाने के बावजूद कोई मेजॉरिटी नहीं थी। उस वक्त अगर अच्छा होता कि उस वक्त भी अखलाकियात की बात होती, उस वक्त भी ये बात होती कि जी हमें जो है लेजिटिमेट मैंडेट नहीं है, और जिसका वो खुद भी तज़किरा कर चुके हैं अपने इंटरव्यूज़ में कि जी मेरे पास तो मेजॉरिटी होती नहीं थी, मैं कुछ लोगों को या इदारों को बोलता था कि जी मुझे मेंबर्स पूरे करके दो, मैं अपने बिल पास करवा सकूं, मैं बजट पास करवा सकूं, मैं सेनेट के इलेक्शन, जिस तरह सेनेटर्स के इलेक्शन हुए कि हमारे 7 वोट जो है वो खारिज किए गए, और फिर जिस तरीके से सेनेट के चेयरमैन के इंतखाबात में एक धांधली, मतलब सेनेट के अंदर भी धांधली इस तरह की गई किसी छुपी। लेकिन मैं एक और बात जो जुल्म आती है ना जी कि जमहूरियत, और अभी उन्होंने कहा कि 2.5 साल से हम किस चीज़ को फेस कर रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली PTI जो कह रही है कि हम 2.5 साल से फेस कर रहे हैं, हम तो बरस से फेस कर रहे थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इन्हीं के दौर में जिस तरीके से मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब को गिरफ्तार किया गया, जिस तरह मोहतरमा फरियाल तालपुर साहिबा को ईद की रात पे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब थे, उनको हॉस्पिटल से घसीट के जिस तरीके से जेल भेजा गया, उस वक्त डेमोक्रेसी कहाँ थी, उस वक्त जुल्म की दास्तानें क्यों याद नहीं आती थी। फिर जिस तरीके से अपने मुखालफिन को, मतलब जो भी शख्स जो है किसी टॉक शो में PTI की गवर्नमेंट की मुखालफत करे या इमरान खान के खिलाफ बात करे, दूसरे दिन नैब के नोटिस आते थे, उन लोगों को गिरफ्तार किया जाता था, उन लोगों को घसीट के लेके जाया जाता था। खुर्शीद शाह साहब नींद में सो रहे थे, उनको उठा के जिस तरीके से इमरान खान साहब की गवर्नमेंट में लेके गए, और फिर उसके स्पीकर सिंध असेंबली जो कि इस्लामाबाद 2 दिन के किसी कॉन्फ्रेंस पे आए हुए थे, अगर नैब को गिरफ्तार करना था तो कराची से भी कर सकती थी। So शर्जील साहब, before I go towards Senator Kamran Murtza साहब, मैं वो बताऊं कि जुल्म की दास्तान है, हम सब ने जो है मुकदमात, मतलब मेरी एक केस में बेल हुई, दूसरा मुकदमा मेरे खिलाफ बना दिया गया और उसमें मेरी पूरी फैमिली को उसमें नॉमिनेट किया गया, तो ये सारे हमने खुद इमरान खान साहब के दौर में ये सारे जुल्म। लेकिन शर्जील साहब सवाल ये पैदा होता है कि वो गलत, but would 2 wrongs make a right? देखिए मेरी बात सुने, इस वक्त हम गवर्नमेंट में नहीं है, पीपुल्स पार्टी ने कोई एक केस भी PTI के खिलाफ नहीं बनाया, ना इमरान खान साहब के खिलाफ बनाया, पीपुल्स पार्टी की तरफ से कोई केस नहीं, क्योंकि वी आर नॉट द पार्ट ऑफ एनी गवर्नमेंट। और हमने लेकिन ये है कि जो केसेस इमरान खान साहब के ऊपर हैं उसमें काफी केसेस ऐसे हैं कि किससे छुपे हुए हैं। एक सेकंड के मैं बात कह दूं, अभी बहुत जुल्म की बात की जाती है ना, जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी उसी में उन्होंने एक पंजाब में खातून थी, मैं नाम नहीं अच्छा लगता कड़ी मैं लूँ, एक गोगी साहिबा, फिर जो है उनके लिए उन्होंने खुद आके उसको डिफेंड किया, तो बहुत शरीफ खातून थी, वो तो बहुत अच्छी खातून थी, उसका तो सियासत से वास्ता नहीं है, फिर उसको मुल्क से फरार कर दिया गया। फिर उसके बाद पंजाब में जिस तरीके से तर्ज हुक्मरानी थी, बोजदार साहब कितने पावरफुल थे, कितने मैं इसका जवाब दूंगी शर्जील साहब, मैं तैमूर झगड़ा साहब से इसका सवाल का जवाब दूंगी, लेकिन उससे पहले कामरान मुर्तज़ा साहब एक और गपशप चल रही है, वो मैंने कहा सारी छहम गोई है, जरा पता कर लूं आपसे कि सच है या नहीं। ग्रैंड अपोजिशन अलायंस, मौलाना साहब, आपकी जमात, आपके लीडरान, आप में को मुशावरत हुई इस हवाले से कि कोई ज्वाइन किया जाए या ना किया जाए? अभी तक तो ये था ना कि नहीं, इस तरह की कोई ग्रैंड अपोजिशन अलायंस में जाया जाएगा, लेकिन अब कोई इस तरह के मामला तब्दील हुए? कतन नहीं, ये हमारी इशू बेस्ड पॉलिटिक्स चल रही है। बाज़ जगहों पे जो है ना हम और PTI इकट्ठे चलते हैं, बाज़ जगह पे गवर्नमेंट के साथ भी, जैसे 26th अमेंडमेंट में आप देख लीजिए, दोनों तरफ हम साथ चलें और अल्टीमेटली हमने अपनी बातें मनवाई भी हैं, मगर हम इशू बेस्ड पॉलिटिक्स कर रहे हैं। हम अभी तक किसी ग्रैंड अलायंस का कोई हिस्सा नहीं है, बल्कि ये सोच भी अभी तक पार्टी के अंदर नहीं है, ना पार्टी के इदारों में डिस्कस हुई है। इवन अगर फ़र्ज़ कर लीजिए कि मौलाना साहब तक भी डिस्कस हुई होती तो उस वक्त तक जो है ना इसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पाएगी जब तक पार्टी के इदारे इसको अप्रूव नहीं कर देंगे। मेक सेंस। तो लेकिन PTI ने रीच आउट किया सेनेटर साहब आपको इस हवाले से दोबारा? मेरी एब्सेंस में, मैं कोयटा आ गया था तो मेरी एब्सेंस में एक मुलाकात हुई है PTI के दोस्तों की मौलाना साहब से। अब मुझे नहीं पता कि उसमें क्या डिस्कशन हुई है। उसके बाद मौलाना साहब इंग्लैंड चले गए हैं, मैं कोयटा में ही हूँ अभी तक। तो मैं 16 को शायद कोयटा से 16-17 को मैं भी वापस इस्लामाबाद आऊँगा और मौलाना साहब भी शायद 17 को आ रहे हैं। तो मेरी गो की सुबह मौलाना साहब से बात हुई है, मगर इस इशू पे नहीं हुई है। और कोई भी ऐसा मेरा कोई इंटेंशंस नज़र नहीं आ रही है। राइट। तैमूर झगड़ा साहब, क्विकली शर्जील मेमन साहब की गुफ्तगू का जवाब दे दीजिएगा, मुझे सेगमेंट एंड करना है इसके बाद। फिर देखिए, हमारा फर्क गोगी के साथ
एज अ पार्टी कोई ताल्लुक नहीं है. फराग होगी, इफ शी इज इनोसेंट, वंडरफुल. अगर फराग होगी ने कोई क्राइम कमिट किया और कोई लेजिटिमेट प्रोसेस उसे जो है वो कन्विक्ट करता है तो वो बिल्कुल ठीक है. हम सबसे पहले जो है वो मजम्मत करेंगे. लेकिन एक बात मैं कहूंगा, मुझे अफसोस पीटीआई को एक साइड पे छोड़े, इस बात पे होता है कि आज हमारी स्टेट उन फोर्सेस को सपोर्ट कर रही है, ना सिर्फ जो कि इलेक्शन गलत जीते. ये देख लें, ये तो यादाश्त से आ जाती है ना, ये गार्डियन और ये जो है स्विट्जरलैंड का अपना जो नेशनल अखबार है, जो बेनजीर को स्विस कोर्ट में कन्विक्ट किया गया था क्योंकि इन्होंने जो वो एक कॉन्ट्रैक्ट दिया था और उसका एक डायमंड नेकलेस जो है 1,17,000 पाउंड वाला, जो इसका कॉन्फिस्केट हुआ था, कन्विक्शन हुई थी. ठीक है, उसके बाद भी हम उन फिगर्स के नीचे जो है वो बैठते हैं, सियासत करते हैं, खुश होते हैं, वो पवित्र हो जाते हैं. कोई और नए लोग तो ले आए ना. Jagra साहब, this is a discussion that will never end. शर्जील साहब, very quickly, शर्जील साहब, मुझे सेगमेंट एंड करना है. जी, ये जिस तरह की बात कर रहे हैं ना, लेकिन मैं उस तरफ नहीं जाना चाह रहा था, लेकिन मैं एक बात बता दूं, उसके बाद उन केसेस को यहाँ पे भी चलाया गया. अगर आप स्विस केसेस की बात कर रहे हैं या नेकलेस की बात करें, वो सारे मफरूज उस दौर की हुकूमतों ने बैठकर ये स्टोरीज बनाई गई थी. मैं तो कैनेडियन कोर्ट के जजमेंट्स पे नहीं जा रहा कि कौन सादिक था, कौन अमीन था, कैनेडियन कोर्ट्स ने क्या लिखा था, मैं उस पर भी नहीं जा रहा. मैं इस पे भी नहीं जा रहा कि मैं आज इस पे नहीं जा रहा कि आज भी जो इन्होंने अभी तक अवाम के दरमियान कहा कि जी एब्सोल्युटली नॉट और हम कोई गुलाम नहीं है, आज इनके केपीके के जलसे में जो अमेरिका के झंडे लहरा रहे थे तो वो किस चीज की नवीद दे रहे थे, या जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप के. हो गया शर्जील साहब, दैट इज अ वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट. उस शख्स को गिरफ्तार किया गया, लेट्स सी कि उससे तफ्तीश करने पे क्या आता है. शर्जील नाम, मेमन साहब, तैमूर झगड़ा साहब, सेनेटर कामरा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम. ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे कुछ इकोनॉमी के हवाले से, अच्छी बुरी खबरें, मिक्सचर कुछ आ रहा है. ब्रेक के बाद बात करते हैं. वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक. नाजरीन, एक तो तनख्वाहदार तबके पे वैसे ही इतना टैक्स है कि टैक्स दे देकर एक आम आदमी जो है उसकी कम से कम एक महीने की सैलरी तो वैसे चली जाती है. तो दूसरी तरफ आज वजीर खजाना ने मतलब एक इंडिया दिया है और पिछले कुछ दिनों से कुछ गुफ्तगू जो चल रही है उसके अंदर भी बड़ा चीज़ वाज़े सामने आ गई है कि जी किसी भी तरीके से एहतियात पर मुल्क नहीं चल सकते हैं, निजी शोबे को आगे आना पड़ेगा. अब ये स्टेटमेंट बिल्कुल दुरुस्त है, एहतियात पे कोई मुल्क नहीं चल सकता, निजी शोबे को आना पड़ेगा आगे. लेकिन उसके साथ ही उनकी जरा ये वाली स्टेटमेंट मिलाकर पढ़ें कि वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब साहब ने फरमाया है कि अगर टैक्स की जो अहदाफ हैं वो पूरे नहीं होते, रवा साल महसूलात में इजाफा नहीं होता, तो तनख्वाहदार तबके के ऊपर और सनतों के ऊपर टैक्स का बोझ मजीद बढ़ जाएगा. अब ये दोनों स्टेटमेंट्स को मिलाकर पढ़ने की कोशिश और समझने की कोशिश करते हैं. डॉक्टर खाकान नजीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इज अ सीनियर इकोनॉमिस्ट. थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, आपने ज्वाइन किया. डॉक्टर साहब, जरा मुझे समझाएं, वाकई में तबका जो है वो एक तरफ तो बड़ा पिसा हुआ है, टैक्सेस उसके ऊपर ऑलरेडी ज़्यादा हैं, चाहे वो सनत हो चाहे वो नॉर्मल सैलरीड क्लास हो. दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि हमारे एहतियात के ऊपर मुल्क नहीं चलते, हम लोगों को बिजनेस को और निजी शोबे को सामने आना पड़ेगा. कैसे सामने आए? कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, टैक्सेस, हैवी टैक्सेस के साथ साथ पॉलिसी की फ्लॉज. देखिए अनीका, बात यह है कि इस वक्त आपको कोई पैसे देने को तैयार ही नहीं था जब आईएमएफ का प्रोग्राम जो था वो डीरेल हो गया था लास्ट. आपको जो अभी फंडिंग आई है, जो रिजर्व्स बिल्ड हुए हैं, जो एक तकवीयत मिली है, वो सिर्फ इसलिए है कि 16 अरब डॉलर मुअख्खर हो गए, आपने वापस करने थे. आपने फ्रेंडली कंट्रीज और उनके कमर्शियल बैंक्स को कहा कि इसको मुअख्खर कर दें. 26 अरब डॉलर टोटल चाहिए आपको. कहने का मकसद ये है कि नो वन इज विलिंग टू गिव यू मनी एनी मोर ऑन डिपॉजिट्स, ऑन लॉन्ग टर्म डेट्स. इवन मल्टीलैटरल्स वापस आए हैं जब आईएमएफ आया है. तो आईसीयू की इकोनॉमी, आईसीयू के डॉक्टर के पास, उसने आपको वापस वहां से सर्जिकल टेबल पर ला दिया है. सो यू हैव दिस रूम, यू हैव दिस टाइम, यू हैव दिस स्पेस. अगर एहतियात के बगैर मुल्क जो कि चलाना पड़ेगा इसलिए कि कोई देने को अब तैयार नहीं है, तो हियर्स द फॉलोइंग. आप अपनी ग्रोथ स्ट्रैटेजी बता दीजिए क्या है. आप अपना स्टेट का फुटप्रिंट ठीक करने गए थे, प्राइवेटाइजेशन करने गए थे, यू डिडंट डू द
प्रीमियर प्राइवेटाइजेशन, एनर्जी सेक्टर की रीऑर्गेनाइजेशन का काम शुरू हुआ है, उसकी तश्कील नौ कैसे होगी, और आखिर में आप एक्सपेंडिचर को कितना संभाल सकेंगे और डिवॉल्व कर सकेंगे और टैक्स के निज़ाम को ब्रॉडन कर सकेंगे, जिससे मतलब ये है कि एग्रीकल्चर इनकम टैक्स का इजरा जनवरी में फंड की वजह से आप करने जा रहे हैं। रिटेलर्स के साथ आपने कहा है 50 अरब हम कलेक्ट कर लेंगे, सो लेट्स सी कि क्या आप कर सकते हैं। ताजिर दोस्त डिडंट गेट अ गुड रिस्पॉन्स। और तीसरा मतलब रिटेलर्स एंड होलसेल कह लीजिए, और तीसरा क्या आप प्रॉपर्टी को प्रॉपरली निज़ाम को कैपिटल गेन्स एट द फेडरल लेवल और लोकल सतह पर पैसे कलेक्ट करके सिटीज को ठीक कर सकेंगे। यहाँ पे एग्जैक्टली मुल्क खड़ा हुआ है। इस टाइम एंड स्पेस में अगर ये सारे काम हो गए तो जो अतियात नहीं मिल रहे उनके बगैर एक्सपोर्ट करके और लोकल कमाई करके और एक्सपेंडिचर्स को संभाल के मुल्क चल पड़ेगा, वरना फिर IMF के दर पे ही 2-3 साल रहेंगे। अगर प्रोग्राम की कंप्लीशन होती है तो फिर दोबारा वहीं पे खड़े होंगे कि मुश्किल होगी। आई थिंक दैट इज द पस मंजर जो वाकई इस वक्त पाकिस्तान की इकोनॉमी की जो करंट मैक्रो स्टेबिलिटी टू स्ट्रक्चरल रिफॉर्म को डिफाइन कर रहा है। ये स्ट्रक्चरल रिफॉर्म वाली बात आपने बड़ी दुरुस्त फरमाई है डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। एक बात तो तय है, एक तरफ हम लोगों स्टॉक एक्सचेंज जो है वो आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है, दूसरी तरफ अब बिजली के नरखों के अंदर कमी का ऐलान कर दिया है, लेकिन तीसरी तरफ जब तक ये स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स नहीं होंगे, जब तक हम ग्रास रूट से लेकर टॉप तक पॉलिसी शिफ्ट नहीं करेंगे और उस पॉलिसी के ऊपर इंप्लीमेंटेशन नहीं करेंगे थ्रू एंड थ्रू, तब तक हमारी इकोनॉमी सही नहीं हो सकती है। चाहे छोटे मोटे गेन्स आए या बड़े गेन्स आए, वी हैव टू गो बैक टू द ब्लूप्रिंट्स। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद एक अफसोसनाक वाकये के बारे में बात करेंगे। क्वेटा फिर एक दफा दहशतगर्दी से लरज उठा। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, आज एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ। अभी कल ही एक प्रेस ब्रीफिंग हो रही थी जिसके अंदर बलूचिस्तान की हुकूमत से बताया जा रहा था, एक बच्चा भी था उधर जो कि पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ता था और वहाँ से दहशतगर्दी के लिए उसका माइंड प्रिपेयर किया गया। और जब उसको ये रियलाइज़ हुआ कि पहाड़ों में आज़ादी की नहीं बल्कि किसी और के एजेंडा को टो करने की कोशिश की जा रही है बलूचिस्तान में और क्वेटा के अंदर, तो उसने वो दहशतगर्दों को छोड़कर राह रास्त पर आने का इरादा किया और वो राह रास्त पर आकर उसने सारी कहानी कल बता दी। अब कल ही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और आज एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया होता है जो कि क्वेटा के रेलवे स्टेशन पर होता है, जहां 25 के करीब अफराद जो हैं वो शहीद हो जाते हैं। सॉफ्ट टारगेट होता है। बारहा आप देख रहे हैं कि क्योंकि अब कोई इस तरह की सिचुएशन डेवलप नहीं हो पा रही है उनसे जहां वो बहुत बड़ा नुकसान कर पाए, तो वो निहत्ते शहरियों के हवाले से कोई टारगेट्स ढूंढते हैं जहां वो अटैक कर सके। और आज अफसोस की बात यह है कि क्वेटा का रेलवे स्टेशन इसकी भेंट चढ़ा। अफसोसनाक वाकये के अंदर 26 अफराद जो है वो शहीद हुए हैं। शहीद होने वालों में 6 रेलवे एहलकार हैं। खुद कुछ धमाके के अंदर 50 से जायद अफराद इस टाइम पर जख्मी हैं, मुख्तलिफ अस्पतालों में भी हैं। इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक हमला आवर ने 7 से 8 किलो धमाका खेज मवाद जिस्म से बांध रखा था। धमाके के वक्त प्लेटफॉर्म पर 100 से 150 अफराद मौजूद थे। धमाका जब हुआ है तो उस वक्त जाफर एक्सप्रेस से जाने के लिए मुसाफिरों की बड़ी तादाद प्लेटफॉर्म पर मौजूद थी और इसकी जिम्मेदारी कलअदम तंजीम BLA ने कबूल कर लिया। अब ये भी आपको मालूम है कि मेरे ही प्रोग्राम के अंदर लास्ट दिसंबर में एक प्रोग्राम हुआ था जिसके अंदर साबिक लीडर जो कि अलहदगी पसंद तंजीमों के एक लीडर थे, उन्होंने ये कहा था कि भारत और मुख्तलिफ ममालिक की तरफ से सपोर्ट मिलती है इस तरह की तंजीमों को, तो हम इस चीज को भी रद्द नहीं कर सकते। लेकिन अफसोस की बात यह है कि वो सरफराज मंगलजई की वो स्टेटमेंट, इससे पहले शंबे की स्टेटमेंट, ये सारी स्टेटमेंट्स को साइड पे रखी है। नुकसान किसका होता है? बलूचिस्तान में एक आम शहरी का नुकसान होता है। जरा देखिए कि वो जिनके जिगर के टुकड़े चले गए, जिनके खानदान के लोग चले गए, उनके इस टाइम पर क्या हाल है। आपको अंदाजा हो गया होगा कि यहाँ आज़ादी का कोई मसला नहीं है, यहाँ बलूचिस्तान के हुकूक या बलोच के हुकूक के बारे में भी कोई मसला नहीं है। यहाँ सिर्फ एक टग ऑफ वॉर है जो इलाका है उसके ऊपर कब्जा हासिल करने की है। और इतना मवाद, इतने पैसे, इतना वेपन, इतना एम्यूनेशन किधर से आ सकता है, इसका भी आप अंदाजा लगा लीजिए। हमजा शफकात साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कमिश्नर क्वेटा है। हमजा शफकात साहब सुबह से आपको एक्टिवली नजर आ रहे हैं। हमजा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। एक तो ये बताइएगा हमजा साहब, कोई इससे पहले कोई इंटेलिजेंस रिपोर्ट मौजूद थी कि क्वेटा के अंदर इस तरह का कोई वाकया होने वाला है, या ये क्योंकि एक ऑनगोइंग इशू चल रहा है उसको उसी तरीके से डील किया गया?
دیکھیں کوئٹہ میں یہ تھریٹ موجود تھی. کوئٹہ میں 2 تھریٹس آئی ہوئی تھیں. ایک تھریٹ یہ تھی کہ یہ فتنہ الخوارج والے تشکیل لے کے کراس بارڈر سے وہ انٹر ہو رہے ہیں اور وہ کوئٹہ کے اندر کوئی ایکٹیویٹی کریں گے. اور اسی طرح ایک اور بھی تھی کہ ایک سافٹ ٹارگٹ کے اوپر یا کسی سویلین آفس کے اوپر یا سویلین آفیسر کے اوپر بھی ایک فیمیل سوسائڈ بامبر جو ہے وہ اٹیک کرے گی. لیکن میں آپ کو تھوڑا سا اس کی جیوگرفی سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ کوئٹہ جو شہر ہے یہ اسلام آباد سے تقریباً 3.5 ٹائمز بڑا شہر ہے. تو اس میں اگر اس طرح کی تھریٹ آ بھی جاتی ہے تو ایک تو اس کو ڈیل کرنا بہت امپاسبل ہے تمام لا انفورسمنٹ کے لیے, آلدو اس میں ویجیلنس رہتی ہے. اور اسی ویجیلنس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ یہ جو آج کی جعفر آباد ایکسپریس تھی اس کے اندر تقریباً 400 لوگوں نے جانا تھا, لیکن وہاں پر جو دونوں ہمارے واک تھرو گیٹس تھے وہ بھی اس پہ کام کر رہے تھے, پولیس بھی اس کے اوپر ڈپلائڈ تھی اور بیچارے ایک ان میں شہید بھی ہوئے ہیں. تو اپنی تئیں اپنی جتنی پاسبلٹی ہے اس کے لحاظ سے, اپنی جتنے ریسورسز ہیں اس کے لحاظ سے تو سب اپنی ڈیوٹی پرفارم کر رہے ہیں, نمبر 1. نمبر 2, جو انہوں نے کہا کچھ لواحقین کی شکایت تھی کہ ہمارے سے ابھی کوئی ملنے نہیں آیا. جو پیٹرن تھا وہ یہی پیٹرن ہے کہ ایک بلاسٹ کے بعد یہ ایک اور بلاسٹ ضرور کرتے ہیں جس کو ٹوین بلاسٹ میکینزم یا ٹوین بلاسٹ آپریشن اس کو کہتے ہیں, کہ ایک جگہ بلاسٹ کرتے ہیں, اس کے اوپر لوگ اکٹھے ہوتے ہیں, اس کے اوپر دوبارہ بلاسٹ کرتے ہیں. اور آلریڈی کوئٹہ کے اندر 2-3 دفعہ ایسے ہو چکا ہے. لائرز کے اوپر بھی یہی ہوا کہ ان کے جنازے کے اوپر پھر اٹیک کیا گیا. اسی طرح ہمارے ایک ڈپٹی کمشنر شہید ہوئے جو بلاسٹ کے بعد ہاسپٹل پہنچے اور ان پہ اٹیک ہو گیا. تو یہ اس لیے ہم نے خود زبردستی VVIP موومنٹ آج ریسٹرکٹ کی ہوئی تھی. لوگوں کو بھی منع کیا ہوا تھا کہ وہ ہاسپٹلس میں مت آئیں. پہلے ہم تمام لوگوں کو جتنی جانیں ہم بچا سکتے ہیں وہ بچا لیں. اس کے بعد آلریڈی گورنمنٹ جو ہے وہ جو جتنے لوگ شہید ہوئے ہیں ان کے لیے وہ پیکج بھی اناؤنس کر رہی ہے, ان کو لک آفٹر بھی کریں گے جتنی حد تک ہو سکے گا. ان کی جاب کے لیے ان کو جتنا بھی فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں وہ گورنمنٹ کرے گی. ابھی بھی ہمارے تقریباً مور دین 60 انجرڈ تھے, لیکن الحمدللہ ان میں سے ہم 50 کی جان بچا چکے ہیں. آخری 10 کے قریب لوگ ہیں جو ملٹیپل انجریز ہیں, وہ وینٹیلیٹرز پہ ہیں یا اس ٹائم پہ تھوڑی سی کرٹیکل کیئر کے اندر وہ ہیں. اور انشاءاللہ پوری امید ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا بھی ہے کہ ان کو بھی ہم ان کی جان بچانے میں بھی کامیاب ہوں. صاحب یہ دعا میں ہم بھی شامل ہیں اور پورا پاکستان شامل ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت یاب کرے, اور اس طرح کے جو فتنۃ الخوارج بھی ہیں, اس طرح کی علیحدگی پسند بھی ہیں, ان کو اللہ تعالیٰ ہدایت بھی دے. لیکن ایک اور جو پوائنٹ اٹھایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہ واک تھرو گیٹس تو موجود تھے ریلوے اسٹیشن پر, لیکن جگہ جگہ سے جو دیوار ہے اس کے اندر شگاف تھے. ان شگافوں میں سے ایک شگاف میں سے یہ خودکش حملہ آور انٹر ہوا ہے. کیا یہ بات درست ہے, اور اگر ہے تو اس کو اتنا لائٹلی کیوں لیا گیا؟ دیکھیں, جو ہماری ریلوے اسٹیشن ہے, کوئٹہ کا ریلوے اسٹیشن جو ہیڈ کوارٹر ہے, یہ انگریز کے زمانے کا بنا ہوا ہے. اس کی یہ چاروں طرف سے کھلا ہوا. آپ کو پتہ ہے کہ جو بس ٹرمینلز ہیں ان کو تو آپ چاروں طرف سے بند کر لیتے ہیں, ایئرپورٹس جو ہیں ان کو بھی آپ چاروں طرف سے بند کر سکتے ہیں, لیکن جو ہمارے ریلوے اسٹیشنز ہیں یہ کھلے ہوتے ہیں. اس میں کیونکہ پٹری والا راستہ تو کھلا ہی کھلا ہوتا ہے, تو وہ اس کے لیے اس کو کسی دیوار کے شگاف کی ضرورت نہیں تھی. یہ تو پٹری سے بھی آ سکتا ہے اور وہ کسی بھی طرف سے انٹر ہو سکتا ہے. پوائنٹ یہ ہے کہ یہ تو کیونکہ سافٹ ٹارگٹ تھا وہ آ گیا. اگر واک تھرو گیٹس کام بھی کر رہے ہوتے ہیں تو سوسائڈ بامبر کو تو روکنا امپاسبل ہوتا ہے. لیکن اچھی اس میں سلور لائننگ یہ ہے کہ ہمارا ایک تو رسپانس بہت اچھا تھا. ڈسپائٹ تھریٹ لوگ پہنچے, ہماری تمام سٹاف پہنچا, میں خود آن سائٹ پہنچا, پولیس پہنچی, ریسکیو کے لوگ, سب کو پتا تھا کہ دوسرا بلاسٹ ہو سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن دے رسپونڈڈ. ہم نے اپیل کی کہ ہمیں خون کی کمی ہاسپٹل کے اندر ہے, لوگ خون کے لیے احتیاط ضرور دیں. آپ حیران ہوں گے کہ بلوچستان کے تمام جوان نکلے, میرے خیال ہے آدھے پونے گھنٹے کے اندر 100 سے زیادہ لوگوں نے آ کے خون کی احتیاط دی ہے, وچ از اے ویری پازیٹیو سائن. تو ایک طرف ٹھیک ہے, ہم نیریٹیوز کی وار میں ہارتے بھی ہیں, ہمارے پہ اٹیک بھی ہوتے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اسی حملے سے ایک دن پہلے ہم نے ایک جو ٹیررسٹ تھا وہ سبورژن کا شکار تھا, اس کو واپس لے کے آئے. اس سے ایک دن پہلے خوزدار کے اندر پورا ٹیررسٹ کا ایک گروپ تھا, اس کو نیوٹرلائز کیا. اس سے پہلے پشین کے اندر فتنہ الخوارج کی تشکیل آئی ہوئی تھی 6 بندوں کی, وہ 6 کے 6 بندے اریسٹ ہوئے, نیوٹرلائز ہوئے. تو اب ایک طرف بہت سا ایجنسیز اور تمام پاکستان کے ادارے اپنا کام پوری طرح سے کر رہے ہیں. ایبسولوٹلی آئی ایگری ود یو حمزہ صاحب, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. اینڈ وی ہوپ کہ اپنا کام بھی اسی طریقے سے تندہی کے ساتھ کرتے رہیں, اس کے ساتھ ساتھ کامیابی بھی ملتی رہے. تھینک یو ویری مچ حمزہ شفقات صاحب, آپ نے جوائن کیا. ایک بات ہے کہ ایک جگہ یہ لوگ ہیں جو کہ بلوچوں کی اور پشتونوں کی زندگیاں لے رہے ہیں, دوسری طرف وہ لوگ ہیں جس کی ابھی بات کی حمزہ صاحب نے جو خون کے احتیاط دینے آ گئے ہیں. تو یہ اب آپ ذرا موازنہ کیجئے کہ وہ لوگ جو آزادی کی بات کر رہے ہیں جو کہ اصل میں بلوچوں اور پشتونوں کے خون کا ضیاع کر رہے ہیں, اور ایک وہ لوگ جو اپنا خون دینے کو تیار ہے اپنے بلوچ اور پشتون بھائیوں کو بچانے کے لیے. موازنہ آپ کے سامنے. انیکا نثار کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ حافظ.